جناب حضرت علامہ مولانا ریاض الدین صدیقی صاحب دامت برکاتہ القدسیہ. Salam ki
سے ثواب ملتا ہے کہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے اور سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے اللہ کریم رحم درود و سلام سرور انبیاء فخر الانبیاء مالک حرد و سرا شب سرک دلہا مالک کائنات جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات روح کائنات اصل کائنات فخر کائنات حسن کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات منبع کائنات وجود کائنات مقصود کائنات جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات راحت کائنات تسکین کائنات روح کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی ذات پاک کے پڑھن تو بعد رہی واجب الاحترام عزیز شام قابل قدر ثنا خان مصطفیٰ ذی وقار علماء کرام بانیان محفل معزز سامعین و حاضرین اج دی اے پاکیزہ محفل پاک سالانہ جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ کے اندر انعقاد پذیر ہے دعا کروں کہ اللہ کریم اس محفل میں اپنی بارگاہ عالی قبول فرما کے میرے واسطے آپ سب حضرات واسطے رحمت اور باعث نجات اور باعث بخشش ملک فرمائے آمین میرے تو قبل حضور دے سنا خان آپ نے اپنی حاضری اپنے مخصوص انداز کے نال لگا چکے ہیں بڑے خوبصورت کی آواز سے دینال آپ کے دلان میں یقینا تسکین حاصل ہوئی ہوئے گی آج دی محفل پاک اس جامع مسجد کے اندر جناب محترم زی وقار فرزند علی صاحب اور جناب محترم ظفر صاحب آج دی اور دیگر آپ نے ان معاونین اور اس مسجد منتظمین نے اس محفل پاک کو سجایا سنواریا میرے نہایت ہی شفیق بھائی عزت لائے نقابتی دنیا کے اندر ایک بہترین نام عاشقِ رسول گدائے درِ اولیاء قبلہ جنابِ محمد فیاض تبسم صاحب اور علامہ صاحب جو اس مسجد امام خطیب اور دیگر احباب عزیز وقار میں نے جناب فیاض احمد تبسم صاحب نے حکم فرمایا میں اس کے والا حاضر ہوں میرے ذمے جو اصلاحی فکر اور یو کہلو حضور دی سنا خانی کرن دا جو ٹاپک میرے ذمہ لایا گیا میں کوشش کروں گا اس کے مکمل والا نباؤں اسی دعا کر اللہ تعالی میری اس حاضرین اور اپنی بارگاہ کریم قبول فرما کے مدینہ المنورہ نماز نصیب فرمائے میں محسوس کر رہا ہوں کہ آپ کافی تھکے بیٹھے ہو یا آپ ڈرے بیٹھے ہو یا تھکے بیٹھے ہو دونوں کاموں چ ایک کام ضرور ہے جی بڑی محبت دے نال کسی چیز
ظفر صاحب نال اور جناب محترم فرزندر صاحب نال بڑی دلچسپ گفتگو ہوئی اور میں محسوس کیتا کہ میری سرکار دے عاشق اور دیوانے ہر جگہ تے موجود رہے قرآن کریم فرقان امین دے چند الفاظ تلاوت کیتے ہیں انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا اللہ فرمانا بے شک سونے میں تینوں بھیجیا شاہد بنا کے اور مبشر بنا کے بشارت دینا لا شہد کا معنی گواہ بھی شہد کا معنی حاضر ناظر بھی شہد کا معنی محبوب بھی و مبشرا بشارت دینا لا و نذیرا اور ڈرانا لا ایسا ڈرانا لا نہیں کہ نقصان ہوں تو بات فرمانی نقصان ہوں تو پہلے پہلے دسن والا کہ آ جاؤ میرا رب رحمت فرما دے گا میں جس موضوع آپ کے واسطے منتخب کیتا ہے وہ ہے انا ارسلنا کا شاہدا شاہدا کے ترے معنی میں کیتے ہیں نمبر ایک کہ اگر تیرا من میں کرے گواہ دوسرا معنی ہے حاضر ناظر تیسرا معنی ہے شاہدا محبوب میں ایک ایک جملہ کہنا چاہتا تیرا معنی ہے اگر دا مانا میں تبسم صاحب لما گواہ تو پھر ایک دن تو مراد دے کہ اللہ کی طرفوں دنیا کی عدالت کے اندر گواہ بن کے میرے آقا تشریف لائے کہ سارے نبیوں نے عرض کی تھی مولا اسی دیکھنا چاہتے ہیں جنہاں وچ تذکرہ موسیٰ کلیم اللہ آندا ہے اج کی دی مولا رب عالمین میں تینوں ویکھنا چاہنا رب فرمایا لن ترانی موسیٰ تو نہیں مینوں ویکھ سکدا یاد اگر میں نہیں ویکھ سکدا تے تینوں کون ویکھ سکدا ہے فرمایا موسیٰ نہ تو دیکھے نہ چشمے انبیاء دیکھے مجھے دیکھے تو نگاہ مصطفیٰ دیکھے ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਇਤਦਾ ਜੀ ਜੁਮਲਾ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਲਾਮ ਸਹਾਜ਼ਰ ਆਪਦੀ ਜ਼ੌਬ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਆਪਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਭਰੇ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਆਪ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਾਜ਼ਰ ਇਹ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਫਤ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਰੱਬ ਖੁਦ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਲਮਾ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਦੋ ਜਲਸੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਜਲਸਾ ਤੋਹੀਦ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਜਲਸਾ ਹੈ ਰਿਸਾਲਤ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਖਦਾ ਹੈ نماز پارا پڑھیے تے رب دے جلسے تو ہی تا تذکرہ ہے رب آلاس تو میرے ربے کو جی تیجا سپارا پڑھیے تے وحید آخاز اللہ ہو میتا کا نبی جی ملا تا جلسہ نظر آنا ہے لیکن میں سو تھوڑا جا ہاتھ کے اور کے نکلنا چاہنا میرے رب نے بھی دو جلسے کی تھے جس پوائنٹ میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہنا ہوئی بھی یہ رب نے بھی دو جلسے کی تھے پہلا جلسہ میلاد دا کیتا ہے تے دوجا جلسہ معراج دا کیتا ہے اللہ کریم نے ظفر صاحب اللہ کریم نے پوری کائنات دے سسٹم نو دو والی ساتھ کیتا ہے ہر چیز نو روک دیتا ہے ہر شہر نو جام کر دیتا ہے اپنی زبان چ کہنا چاہنا رب نے ہر شہر روکی ہے دو دفعہ ایک معراج کی راتی دوجا میلاد کی راتی اللہ کریم نے دو دفعہ جنت کو سجایا ایک میلاد کی راتی سجایا دوجا معراج کی راتی سجایا یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں اللہ کریم نے دو باری حوراں نوں آکھیا ہار شنگار کر لو ملاد دی راتی دوجا معراج دی راتی دو بار رب نے فرمایا
مولا حکم فرمایا دو بری فرمایا ستر ستر ہزار دیا جماعت آنے آنو ایک والی آمنا ہوتے پورا تیر دوچی والی انہیں آنی دے پوکے تھے میں تو ملاد دی راتی دوچی میراج دی راتی انجھے میں جملے واسے لفظ کے لیں ترجمہ جے میں مرضی مسلک کا جاگے پڑھو فرمایا بھائی کا خد اللہ ہو میثاق النبی شیر خالق کائنات نے جدو عالم واقع بات لیا نبی کو لو تے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ اپ دی عظمت دا تذکرہ کیتا ہوں رب بیان کر رہے ہیں رب صاحب رب بیان کر رہے ہیں مینوں کوئی مفتی مفکر محدث عالم ادیب خطیب اس جملے رب جے تو فرزند رساب رب جے تو عالم ارواح دے اوتے انبیاء نو خطاب پہ کرتا سی او دو نظر آ رہا سی جب بغیر نظر آن تو خطاب کر رہا سی جی اب صاحب کی بلا آپ بے سمشی محمد صادق صاحب حافظ محمد صادق صاحب توجہ چاہنا رب صرف بیان کر رہا سی نظر بھی آ رہا سی بیان بھی کر رہا سی یا صرف بیان کر رہا سی نظر نہیں سی آ رہا میری تحقیق ہے کہ رب بیان کر رہا سی نظر نہیں سی آ رہا آواز آ رہی میرے عشق نے بات عرض کی تھی مولا نبی کسی نے آخیا ہوئے گا مولا سی تین دیکھنا چاہنے ہیں خال کے کائنات نے فرما کر میں نے دیکھ لیتے میرے محمد نے دیکھ لیتے اللہ دے گواہ چونکہ نبی پاک نے رب نو ویکھیا مشکات حدیث رہی تو ربی فی آسان سورا فرمایا میں رب نو بڑا سونا ویکھیا فرمایا سونے یا میں نو ویکھ کے گواہی دے دے جے میرا رب بڑا ہی سونا دے کسے نبی رب نو ویکھیا نہیں میرے محبوب نے رب نو ویکھیا ویکھ کے ہی دنیا والے نو آکے دسیا پل لا الہ الا اللہ اگر لمبا نہ کیتا جائے گا تو اللہ دے گواہ دنیا دی عدالت دے اندر اگر مانا ادھر لیا جائے پھر گواہ تو پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ رب دی عدالت ہوگی نفس نفسی عالم ہوئے گا ہر کوئی پکار رہا ہوئے گا اس ویلے میرے تواڈے لجپال کریمہ کا میرے تواڈے گواہ بن کے اللہ دی عدالت پیش ہوگی یہ ہے مانا ادھر گواہ ہوں اگر میں تو من حاضر حاضر کرا ایک جملہ کہنا چاہنا توجہ بے توجہ حاضر حاضر اگر من نہ رہا تے کوئی تواڈی یونین کونسل دا کی نام ہے یونین کونسل بائی یونین کونسل نمبر بائی جی یونین کونسل بائی ہے ضلع فیصل آباد ننکانہ ضلع ننکانہ صاحب کی یونین کونسل ہے بھائی کوئی دنیا دی طاقت اس بات کا انکار کر سکتی ہے کہ بھائی نمبر یونین کونسل ضلع ننکانہ صاحب دے ایک پنڈ چت نمبر 11 دے وچ علامہ ریاض الدین صدیقی تے جناب محترم فیاض احمد تبسم صاحب موجود نہیں کوئی کہہ سکتا ہے کوئی انکار کر سکتا ہے میں حاضر
ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਉਸਾ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾਜ਼ਰ ਇਹ ਹੈ ਮਿਸਾਲ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਵੱਜੋ ਬਈ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਨੇ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਮਹਵਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ میں لمبی بات نہیں کر اشارہ کر کرنا میرے آقا کریم نے فرمایا میں پوری دنیا نو ہاتھ دی ہتھیلی تے رائی دے دانے دی طرح دیکھنا ہوں سبحان اللہ یہ مطلب ہے کہ میرا نبی پوری دنیا نو اپنی نظر رحمت نال دیکھ رہا ہے پھر میرا نبی حاضر بھی ہے کہ بولو میں نبی پاک دی گل کرنا اشارہ کرنا چاہنا غوث الورا گفتگو کرنے اللہ رب العالمین فرماتا ہے لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا اے جڑا محبوب ہے نا جو میں مومناں نوں دتا ہے سبحان اللہ سارے اللہ کے فرماتا ہے لقد من الله على المؤمنين اللہ فرماتا ہے تحقیق میں انسان کی تے مومن اوتے کی فرمایا اذ بعث فيهم رسولا انہوں نے اپنا محبوب عطا فرمایا میں کیا مولا نبی ساری کائنات دا محبوب مومن نبی ساری کائنات دا محبوب مومن محض کی تھی مولا محبوب دنیا دی ہسٹری ہے ظفر صاحب محبوب کائنات دے اندر ہر کوئی ایک شے دے سکتا ہے زمین جائیداد مال وزارت اور مال دولت اولاد جگہ بلگٹیاں بلڈنگاں محلہ ہر شے دوسرے نوں بندہ دے سکتا ہے مگر اج تانی کسے نے اپنا محبوب نہیں دیتا محبوب دینا تے دور دی بات ہے لوگ وکھاندے بھی نہیں رب دا مومنوں میں تہانوں اپنا محبوب عطا فرمایا میں جملہ پورے نبی علیہ الصلوۃ شریف دے اندر پشاور دی سرزمین تو لے کے تے رحیم یا خان دے پورے پاکستان دے مقامات تے ایک جملہ میں اس کی تحصیل دے اندر لوگ سنیاں ناز کریا کر اپنے نصیباں تے تینو رب ڈائریکٹ خطاب پیا کرتا ہے اللہ مومنین مومنو میں تھانوں اپنا محبوب کیتا ہے میں کی دی مولا کیسا محبوب عطا فرمایا رب العالمین اللہ فرماتا ہے میں محبوب کیسا عطا فرمایا اللہ فرماتا ہے حدیث سماعت فرماؤ نمبر ایک پہلے میلاد کے حوالے میں گل کر رہے ہیں
ترے باتیں کہنا ملاد کے بارے میں. دوسری بات میں کہنی کہ میرا نبی غریب پرور رب نے محبوب دیتا ہے نا مومنا نو, تے ویکھو پھر مومنا نال پیار کس طرح کرتا ہے. تیسری بات اور آخری بات میں کہنی ہے لوگو, ساری دنیا چھڈ جائے گی مگر میرا نبی نہیں چھڈ کے جائے گا. آئیے حضرات پہلے ملاد کے حوالے گل کر دیں. ایک میں تھی ملاد پہ میں کتابوں کے اندر پڑھیا نبی پاک کی والدہ طیبہ طاہرہ سلام علیہا آمنہ فرمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرمانے جب نور مصطفیٰ میرے چھیکوں چن تشریف لے کے آئے نا منتقل ہویا تو میرے جسم جو تبسم صاحب بیلی بیلی خوشبو آنا شروع ہو گئی, بیلی بیلی خوشبو آنا شروع ہو گئی. میں جدھر جاتی ہوں میں اس سلامات کے تحفے کے مبارکہ کی آواز ہے لوتی ملاد تے تسی سن دے ہو لیکن جے میں اشارہ کرنا چاہنا او دے وچ توجہ رکھی چاہ تے نقطے عرض کرنا چاہنا ملاد دے حوالے نال. آئیے ایمان والے نبی ادوار صلی اللہ علیہ والہ وسلم دے غلام سیدہ طیبہ طاہرہ یا امنا سلام اللہ علیہا فرما دیا نے فرما جاتو نور مصطفی میرے شکم دے اندر منتقل ہویا میرے قریب تو بینی بینی خوشبو آنا شروع ہو گئی. میں جدھر جانیا مینوں مبارکاں تے سلامت دی آواز خواتین اللہ اکبر سیدہ فرما دیا نے جدو میری واری آئی ہے میں قریب جانی اپنے اپنے آپ اتیا جاتا ہے فرما دیا جدو دوجا مہینہ آیا ہو
حضرت شیش علیہ السلام جدو تیجا مہینہ آیا حضرت لیونو علیہ السلام جدو چوتھا مہینہ آیا ادریس علیہ السلام جدو پنجا مہینہ آیا عود علیہ السلام جدو چھوا مہینہ آیا ابراہیم علیہ السلام جدو ستواں مہینہ آیا حضرت اسماعیل علیہ السلام جدو اٹھواں مہینہ آیا موسیٰ کلیم اللہ جدو نواں مہینہ آیا فرمائے سر ہلائے میں صدقے Yeah.
بوت ڈگ پہ ہاں رندر صاحب بوت ڈگ پہ منہ دے پار تیامنا دلا لا گیا تیامنا دلا لا گیا آمنا دلا ہر پاس اللہ دی آواز آونا بے ایمان والے آو میں دسنا محبوب کیسا میں پیا کر رہی میں نہ لیا مولوی زیاد القاسمی دیوبندی خطبہ دے
قاسمیاں دے خطبے دے خطبات ربیع الاول دے پہلی جلد دے اندر مولوی سیال قاسمی دے بندی غلام محمد آباد فیصل آباد دے اندر رہن والا ہن تر گئے دنیا تو میں پھرا او پہلی Rab sohne
کے آئے محبوب کیسا توجہ فرماؤ جے ساری کائنات رحمت کر جائے تے پھر میں جاخنا ایمان والے سارے نبیان رب العالمین دی بارگاہ دے اندر فرمایا کی فرما دے فرمایا اجلی دی مولا اے نبی رسول آخدے نے مولا Yeah.
نبی سارے بختاں والے بیٹھے ہو ایک واری ہاتھ چک کے آکھو میں بھی نبی دا غلام ہاں تسی بھی نبی دے غلام ہو سنا خان مصطفی بھی نبی دے غلام نے او میری اج چک نمبر کے آلا سلا ننکانا صاحب کے اندر سرکار دی بارگاہ وچ عرض مرودا کر لو اور رب کعبہ دی قسم جن نے میرے نبی نو یاد کیتا ہے یا میرا نبی آپ آ جاندا یا کھول بلا لندا سونا پیار ونڈائی جاندہ
شاہ سرکار کی بارگاہ وچ تھانوں لے کے جانا چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ پھر گل میرے بھائی ماشاءاللہ تو جو ہے اپ کی بھائی ماشاءاللہ ہاں اور میں میری محبت کی گل اس نہیں کیا بات کہ صحابی رسول ویکھ دے جاندے ویکھ دے جاندے ویکھ دے جاندے سبحان اللہ کی کر انداز کی ہے جملہ کہو جناب ایک انداز کہنا چاہنا ماشاءاللہ چھڑکاؤ کھجورا تیار ہو گئی ان سیابی کا انداز دیکھیے اور سیابی رسول کا دیکھیے جو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ਆਉਂਦੇ ਆਓ ਇਹ ਮਾਂ ਬਾਪ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਰੇ
ਆਖਦੇ ਨੇ ਕਬਰ ਵਾਲਾ ਆਖਦਾ ਹੈ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਤੁਰ ਚੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜਿੰਦਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਅਜਾ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਣਾ ਇਹ ਕਬਰ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਗਏ ਕਿੱਥੇ ਤੁਰ ਚੱਲੇ ਹੋ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸਣਾ ਜਾਣਾ ਇਹ ਬੜੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਜਦੋਂ ਥਾਮ ਲੋ ਇਹ ਫਕੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਚੁਰਾਈ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲੇ ਦਾਮ ਨੂੰ ਥਾਮ ਲੋ ਇਮਾਮੇ ਪਰ
سنی اپنے حقیقت میں اس سمجھنا ابتدا اور آخر اپنے عقیدے سے بھی چاہیے نبی پاک دے روزے مبارک نو اپنی داڑھی مبارک نہ چڑھن دے آپ فرما نے میں نہیں مان کے میرے نمازوں کی وجہ نہ میری بخشش فرمائے روزے حج کی وجہ فرمائے نہیں میں نے ایک گل تے مان ہے جب میں نبی پاک کا میلاد کرنا وا تے کھڑے ہو کے نبی دے سلام پڑھنا وا جی اور سنیے میں اکثر مقامات کی بات آخنا شاعر کی زبانی کہہ دینا اپنے جملہ اپنی محبت بڑا جملہ شاعر کی زبانی کہہ کے تے پھر میاں صاحب کا کلام ایک شعر عقیدے کی صورت کے اندر تو وہ توفیق اللہ بلب کرنے اللہ پھر بلاؤ گے پھر آ جان اللہ تھوڑی محبتوں قائم فرمائے میں دعا کرنا بھائی فیاض صاحب واسطے اللہ یہ جس قدر حضور دے نال پیار کرتے ہیں حضور دے غلاموں نال پیار کرتے ہیں اللہ تو انہاں اس پیار دے بدلے ایسے سال اپنی بارگاہ دے اندر بلا لے اجے کعبہ دی سعادت نصیب فرما حضور دے دیار حبیب دی حاضری نصیب فرما سنیے میں جو جملہ کہوں شاید زبانی کہہ دینا آفرمانے کسے نوما دنیا تے کسے نو ہے عبادت تے میں نو تے بس اک تیرا سہارا تشریف لے آؤں گے چادر پا دیں گے